अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोया और आज इस वीलॉग में इंटरनेशनल अफेयर्स के साथ मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूं। आज बात की जाएगी पाकिस्तान और ईरान के दरमियान इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है और थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड जो है वो भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। मैं इस वक्त मौजूद हूं, एक हमारी जो रिपोर्टर हैं खातून सहाफ़ी में बड़ा एक उनका नाम है आफ्ताब जहान, न्यूज़ वन से वाबस्ता हैं और इंटरनेशनल अफेयर्स पर बड़ी गहरी नज़र रखती हैं और साथ में जो है वो फॉरेन ऑफिस की बीट भी कर रही हैं। जो फॉरेन ऑफिस की बीट मैं आपके तक ये भी बताता चलूँ अपने नाजरीन के साथ, बीट रिपोर्टर्स के लिए खास एक फील्ड होती है जिसमें वो रिपोर्टर्स अपनी रिपोर्टिंग करते हैं। तो फॉरेन ऑफिस की जो रिपोर्टिंग होती है उसको फॉरेन ऑफिस का बीट रिपोर्टर जो है वो कहा जाता है। आफ्ताब जहान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आफ्ताब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पे ये भी मैं कहना चाहूँगी कि तारीफें कुछ ज़्यादा हो गई हैं, क्योंकि जो डिप्लोमेटिक बीट रिपोर्टर्स होते हैं उनके लिए खासा ये एक चैलेंजिंग होता है कि वो इस बीट पे ग्रिप हासिल कर सकें। तो अभी सीख रहे हैं कि डिप्लोमेटिक को समझें और बेहतर तरीके से उस पर काम कर सकें। लेकिन खुशी हुई है कि आपने इस हद तक जाके तारीफ की है कि लेकिन आपकी तारीफ वैसे भी ज़रूरी है। मैं अपने नाज़रीन को ये भी बताता चलूँ कि आफ्ताब जहान का तल्लुक जो है वो चित्राल से है। इतने दूर दराज इलाके से चित्राल से आकर मीडिया की फील्ड में अपना लोहा मनवाना कोई आसान बात नहीं है। आफ्ताब ने बहुत मेहनत की है, हमारे सामने ही ये इंटर्नशिप पे आई थी, उसके बाद जॉब, और अभी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त किस्म की बीट, डिप्लोमेटिक बीट, फॉरेन ऑफिस और ये सब कुछ कवर कर रही हैं। तो इसका मतलब ये है कि इनमें सलाहियत जो है वो कूट कूट के भरी हुई है, तो तभी ये इस मकाम पे पहुंची हैं और आपकी तारीफ तो ज़रूर बनती है। आफ्ताब, क्विकली मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान और ईरान की, उसको आप कैसे देख रही हैं? देखिए इकराम, इस वक्त तो सूरत हाल जो है वो अब बहाल हो चुके हैं, क्योंकि जो अगर बात की जाए कि ये सूरत हाल बनी कैसे और क्या ऐसी चीज़ें थी जिसकी वजह से सूरत हाल इस हद तक पहुंची कि जो दो मुस्लिम ममालिक हैं, जो बरादर ममालिक कहा जाता है, उनके दरमियान जो है ये कन्फ्लिक्ट जो है एक देखने में आई। सबसे पहले ये ईरान की जानिब से ही पहल किया गया था। ईरान की जानिब से पाकिस्तान की जो फ़िज़ाई हदूद है उसकी खिलाफ वर्जी की गई थी और ईरान की जानिब से जो बलूचिस्तान है उसके इलाके पंजगोर में रात के अंधेरे में उनकी जानिब से ये हमला जो है वो किया गया था। अलबत्ता उन्होंने जो हमला किया था बादअज़ां उसको कबूल भी किया कि ये हमला जो है वो ईरान की जानिब से की गई थी, और उन्होंने ये कहा था कि जो दाइश के जो वहाँ पे ठिकाने थे उनको उन्होंने टारगेट किया था, उनको निशाना बनाया था। लेकिन उसमें हुआ ये था कि वहाँ पे कोई टेररिस्ट जो है वो नहीं मौजूद थे, या जो दहशतगर्द जिनको कहा जाता है वो वहाँ पे नहीं थे, बल्कि वहाँ पे जो बात हुई थी वो दो बच्चे जो है वो वहाँ पर शहीद हुए थे, जबकि 3 बच्चियाँ जो है उस अटैक की वजह से ज़ख्मी हुए थे। बाद में ईरान की हुकूमत की जानिब से इस बात को क्लेम भी किया गया, उन्होंने कबूल भी किया कि ये ईरान ने जो है पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की है। यही नहीं बल्कि उसी दिन ईरान की जानिब से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इराक़ और शाम, अपने जो 3 हमसाया ममालिक हैं उनकी जो फ़िज़ाई हदूद है उसकी खिलाफ वर्जी की थी। उसके बाद जो कन्फ्लिक्ट है वो ज़्यादातर अगर हम देखें तो ये सोशल मीडिया और इन चीज़ों की वजह से ये ज़्यादा परवान चढ़ा, और सोशल मीडिया में रात गई ही जैसे ही ये अटैक्स हुए थे बहुत सारे ऐसे जो वीडियोस सामने आने लगे और बहुत सारे ट्वीट्स अगर कहें हम वो भी सामने आए। एक प्रोपेगेंडा क्रिएट किया गया कि जी ईरान की जानिब से पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की गई है, तो पाकिस्तान की जो अफवाज है उनको इसके ऊपर फौरी तौर पर एक्शन लेना चाहिए, एक्शन लेने की ज़रूरत है, क्योंकि ईरान की जानिब से ये पहल की गई है, उनकी जानिब से ईरान पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की गई है। ये मुल्क की सालगिरह के पे भी एक सवाल निशान था की तरफ से जो हमला किया गया। बिल्कुल, मुल्की सलीमियत के ऊपर भी और जो हमारी इलाकाई हदूद थी, फ़िज़ाई हदूद थी, उसकी भी खिलाफ वर्जी की गई थी। बाद में जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी जानिब से कॉल भी मौसूल हुई थी। वज़ीर ख़ारजा जलाल अब्बास जिलानी जो निगरान वज़ीर ख़ारजा हैं उनको कॉल भी मौसूल हुई थी, और उसमें उन्होंने इस बात का एतराफ़ भी किया था और उनकी जानिब से ये कहा गया था कि हम पाकिस्तान की जो उनके बरादर मुल्क है उसकी इलाकाई सलमियत का एहतराम भी करते हैं, और ईरान की जो अवाम है उनकी पाकिस्तान की अवाम के साथ एहतराम का रिश्ता भी है और मोहब्बत का रिश्ता भी है। देखिए दोनों बरादर ममालिक भी हैं, तो इसके लिए एक और बड़ा अहम सवाल ये जन्म देता है कि देखिए दोनों बरादर ममालिक हैं और सबसे पहले जब ईरान में इनकलाब के बाद जो है वहाँ पे हुकूमत आई तो पाकिस्तान ने ईरान को तस्लीम किया था, और जब पाकिस्तान जो है वो बरसगीर में मर्ज़ वजूद में आया तो सबसे पहले ईरान था जिसने
پاکستان کو جو ہے وہ تسلیم کیا تھا. تو بڑے اچھے تعلقات تھے دونوں ممالک کے درمیان, دونوں ہمسایہ ممالک بھی ہیں, دونوں مسلم برادرز بھی ہیں. تو بڑا ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کچھ تلخ یادیں وابستہ ہیں دونوں ممالک کے درمیان. لیکن یہ کیسے ہوا کہ اپنے ایک برادر ملک پر جو ہے اس کی سالمیت پر, اس کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی گئی, اس کے پیچھے ریزنز آپ کو کیا محسوس ہوتی ہیں؟ دیکھیے اکرام, بالکل یہ بات تو آپ نے صحیح کہی ہے کہ جو پاکستان کو تسلیم کرنے والا جو سب سے پہلا ملک تھا وہ ہی ایران تھا. اور ایران اور پاکستان کے یہ نہیں ہے کہ کچھ سالوں کا تعلق ہو, کئی دہائیوں کا ان کا تعلق ہے, اور ایک اچھی جو سفارتی تعلقات ہیں وہ ہے, کیونکہ ایک تو یہ مسلم ممالک ہیں اور دونوں جو برادر ملک ہیں وہ ہے. لیکن اس میں جو ان کی جانب سے اٹیک کیا گیا تھا بنا, مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے جو بعد میں اٹیک بھی کیا, تو اگر اس میں ہم یہ دیکھیں تو پاکستان کی جانب سے بارہا کئی دفعہ پاکستان کی جانب سے انٹیلیجنس بیس انفارمیشن جو ہے وہ ایرانی حکومت کو دی بھی گئی تھی کہ ایران کے جو غیر قانونی علاقے ہیں جہاں پہ خود کو سرمچار کہنے والے, جو پاکستانی جو سرمچار کہنے والے دہشت گرد گروپس ہیں, بی ایل پی یا بی ایل اے, وہ وہاں پر مقیم ہیں. یہ کئی دفعہ جو ہے پاکستان کی جانب سے ان کو کہا گیا تھا, اور پاکستان کی جانب سے کوئی ان کی سلمیت کے اوپر یا کوئی ان کی علاقائی یا فضائی حدود کے اوپر بنا اس کی ٹارگٹ نہیں کیا تھا جیسے ایران نے کیا. ایران نے بنا بتائے, ایران نے اگر تو ایران کو جیسے پاکستان کو لگا تھا, پاکستان کے پاس انفارمیشن تھی, انٹیلیجنس بیس انفارمیشن تھی, پاکستان نے وہ دیا ان کو, کئی ڈرونز جو ہے وہ ان کو مہیا کیے کہ بھئی یہاں پہ جو خود کو سرمچار کہنے والے دہشت گرد تھے وہ مقیم ہیں, جن کی وجہ سے کئی بے گناہ پاکستانی جو ہے وہ اپنی جان جو ہے وہ کھو بیٹھے ہیں, ان کے اوپر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. یہ ان کو انفارمیشن دی گئی تھی, اور پاکستان نے انفارمیشن ان کے پاس ہونے کے باوجود اٹیک نہیں کیا تھا, کیونکہ وہ ایک جو تعلق ہے پاکستان اور ایران کے درمیان اس کو خراب نہیں کرنا چاہ رہے تھے. لیکن ایران کی کیا سوچ تھی, کہ ایران نے کیا سوچا وہ تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے ہیں, لیکن ایران نے بنا پاکستان کو جو انفارمیشن ہے وہ دیے, بنا اطلاع کیے کہ یہاں پہ آپ لوگوں کے اس علاقے میں دہشت گرد گروپس ہیں, آیا انہوں نے اس کو بیس بنایا کہ جو کرمان میں جو گزشتہ دنوں میں اٹیک ہوا تھا, انہوں نے کہا کہ یہ ان کی وجہ سے جو ہے ان وہاں پہ رہنے والے جو دہشت گرد انہوں نے اٹیک کیا تھا, اس کو بیس بنا کے انہوں نے خود سے ہی یہ نہیں کیا. جیسے پاکستان نے کہا تھا کہ ایران کی حکومت کو یہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کے علاقے میں غیر قانونی علاقوں میں جو مقیم سرمچار ہیں ان کے خلاف وہ اقدامات کریں, تاکہ وہ اس طرح کی جو اٹیکس ہیں وہ نہ کریں. پاکستان کے پاس انفارمیشن تھی, لیکن پاکستان نے خود سے ان کی علاقائی حدود یا ان کی سرحد کو پامالی نہیں کی, ان کو بتایا, ان کو آگاہ کیا. ایران کو بھی یہی کرنا چاہیے تھا, ایران کو بالکل یہی کرنا چاہیے تھا, کیونکہ ایک رشتہ تھا, ایک اچھی جو سفارتی تعلق ہے پاکستان اور ایران کے درمیان وہ تھا. اور یہ کنفلکٹ صرف یہ نہیں ہوتا کہ دو ممالک کے درمیان, اس میں پھر جو کنفلکٹ ہے وہ اس طرح سے ہم پورے خطے میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں. مغربی جو ممالک ہیں انہوں نے اس کو کس طرح سے دیکھا, امریکہ کی جانب سے, امریکہ کے وزیر خارجہ کی جانب سے بھی, اور ان کی جو پریزیڈنٹ ان کی جانب سے بھی ایک بیان اس کے بعد سامنے آیا تھا, اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ایران وہ ملک ہے جہاں پہ دہشت گرد پناہ لے رہے ہیں, اور جو علاقائی جو پامالیاں کی جا رہی ہیں یا دہشت گردی کے اٹیکس ہو رہے ہیں اس میں ایران جو ہے وہ ملوث ہے. میں ایک چھوٹا سا سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں آپ نے امریکہ کی بات کی کہ امریکن وزیر خارجہ کا بیان آیا, اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا کہ جب تعلقات جو ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان کشیدہ ہونے جا رہے تھے, تو اس وقت پاکستان, امریکہ اور ایران تینوں کا ایک ایسا ریلیشن جو ہے ڈیولپ ہونا تھا. اس وقت کہ جو بائیڈن اس وقت جو وہاں پہ صدر بش تھے, اس وقت انہوں نے ایک بیان کیا تھا کہ یہ جو فساد کی جو جڑ ہے اس میں ایران کا ذکر کیا گیا تھا. تو اس کے بعد جو ہے ایران جو ہے وہ انڈیا کی طرف جو ہے وہ دوستی کے لیے بڑھ گیا, اور ہم پاکستان جو تھا وہ امریکہ کی طرف دوستی میں بڑھ گیا. تو ایک خلا جو ہے وہ ہمیں دیکھنے میں آئی. تو اب اس وقت جو صورتحال ہے اس میں دوسرے جو ممالک ہیں ان کا کردار آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جیسے کہ چائنا نے بھی ثالثی کا جو ہے وہ آفر کی, پیشکش کی تھی. اس کے بعد امریکہ کو آپ کیسے دیکھ رہی ہیں, اور اس وقت جو صورتحال ہے اس میں انڈیا کا کیا رد عمل جو ہے وہ آپ شیئر کرنا چاہیں؟ دیکھیں اکرام, امریکہ کی جانب سے جو بیان سامنے آیا تھا اس میں انہوں نے صاف الفاظ میں یہی کہا تھا کہ ایران جو ہے وہ اس کی سرزمین پر دہشت گرد جو ہے وہ مقیم ہے, اور علاقائی جو امن و امان ہے اس کے لیے ایران جو ہے وہ خطرہ بن رہا ہے. یہ ان کی جانب سے ایک بیان جو ہے وہ سامنے آیا تھا. لیکن جو
ایران اور پاکستان کے درمیان جو سفارتی تعلقات کیونکہ ختم ہو گئے تھے جب ایران کی جانب سے اٹیک کیا گیا تھا، اس کے فوراً بعد ہی جو پاکستان کے سفیر ایران میں ہیں مدثر ٹیپو، ان کو بھی واپس بلا لیا گیا تھا، اور جو ایران کے سفیر پاکستان کے ہیں ان کو بھی یہ کہا گیا تھا، کیونکہ وہ ان دنوں تہران میں اپنے ایک وزٹ پر تھے، دورے پر تھے، تو ان کو یہ کہا گیا تھا کہ اب آپ نے واپس نہیں آنا ہے. تو جو سفارتی تعلقات تھے ان کو ایک دم سے جو ہے وہ ختم جو ہے وہ کر دیا گیا تھا. تو اس میں امریکہ نے یہ بیان دیا، لیکن جو ثالثی کی پیشکش کی گئی تھی وہ چین کی جانب سے کی گئی تھی، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ پاکستان اور ایران کا جو ایک سفارتی تعلق ہے کئی سالوں کا ہے، اور یہاں ان میں جو ہے وہ یہ اس طرح کی کنفلکٹ جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. تو ایران نے چین نے یہ پیشکش کی تھی کہ ثالثی کا جو ہے وہ کردار ادا کر سکتے ہیں، اور باقی جتنے بھی ممالک ہیں ان کی جانب سے بھی، بلکہ ترکیہ کے وزیر خارجہ کی بھی کال جو ہے وہ موصول ہوئی تھی وزیر خارجہ کو، نگران وزیر خارجہ کو، اور ان کی جانب سے بھی، ترکیہ کے وزیر خارجہ کی جانب سے بھی یہی کہا گیا تھا، یہی پیشکش کی گئی تھی کہ جو دونوں ممالک کے برادر ممالک کے درمیان تعلق ہے اس کو خراب نہیں کیا جائے، مل بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے اس چیز کو حل کیا جائے کہ جو ایک تناؤ میں کمی آئی ہے، جو اعتماد میں کمی آئی ہے، اس کو کس طرح سے واپس سے بحال کیا جا ابھی واپس سکتا بحال ہے. ہوا ہے کیا سمجھتی ہیں؟ بالکل، یہ آگے اس کی طرف آتے ہیں، اور اب انڈیا کی طرف، کیونکہ انڈیا کی آپ نے بات کی ہے تو اس کا ذکر کرنا بھی اس میں لازمی ہے کہ جو ہی ایران کی جانب سے جو اٹیک ہوا تھا اس پہ تو اتنا خاصا ہم نے رد عمل نہیں دیکھا تھا، لیکن جب پاکستان کی جانب سے اسی الفاظ میں، کیونکہ ایران نے بنا بتائے اٹیک کیا تھا اور پاکستان نے اپنی انٹیلیجنس بیس انفارمیشن پہ اٹیک کیا، اور انہوں نے انہی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جہاں پہ سرمچار کہنے والے دہشت گرد موجود تھے، انہی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا. تو بعد میں ہم نے انڈیا کے جو ٹی وی چینلز سے خصوصاً، اور جو ان کے سینئرز تجزیہ کارز بھی تھے، ان سب کو بھی سنا، تو ان کی جانب سے رات گئے تک صبح، کیونکہ صبح سویرے ہی پاکستان کی جانب سے یہ اٹیک ہوا تھا، اور شام تک انڈیا کے چینلز پہ یہی چل رہا تھا کہ پاکستان کی جانب سے جو اٹیک کیا گیا ہے، ایران ابھی تک دھواں ہے، ایران میں ابھی بھی دھوئیں نکل رہے ہیں، اور پاکستان کی وہ ایک جنگ کی صورتحال انہوں نے کریٹ کر، انہوں نے اس کو، اور جو پروپیگنڈا کریٹ کیا گیا تھا وہ بہت زیادہ کیا گیا تھا. لیکن اس تمام اس میں ترکیہ کی جانب سے اور چین کی جانب سے جو ثالثی کی پیشکش ہے وہ کی گئی تھی، اور ان کی جانب سے یہ کال موصول ہوئے تھے، مذمتی کال موصول ہوئے تھے کہ جو ان کی جو ایک تعلقات ہے اس کو خراب نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ دونوں مسلم ممالک ہیں، اور پھر یہ کنفلکٹ جو ہے صرف یہ نہیں کہ دو ممالک کے درمیان ہوتا، پھر یہ کیونکہ شیعہ سنی کنفلکٹ بھی جو ہے اس میں جنم لیتا، اور یہ پھر جو دونوں ممالک کے درمیان جو جنگ ہے وہ پھر زیادہ ہو سکتا ہے، زیادہ نقصان ہو سکتا تھا. لیکن آفتاب یہ بتائیے گا کہ اب دونوں ممالک کے جو سفراء ہیں وہ اپنے اپنے ملکوں میں موجود ہیں، اب کیا سمجھتی ہیں کہ کتنا ایک ٹائم لگے گا دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات مزید بحال ہونے میں، اور جو سفیر ہیں وہ اپنا کام شروع کریں گے؟ سفارتی تعلقات کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیں اب کیونکہ سفارتی جو تعلقات ہیں ان کو ختم کیا گیا تھا جب یہ سارا اٹیک ہوا تھا، اس کے بعد پاکستان نے بھی اپنے سفیر کو واپس بلا لیا تھا، اور ایرانی سفیر کو بھی ملک بدر کیا گیا تھا. ابھی بھی مدثر ٹیپو جو پاکستانی سفیر ہیں وہ پاکستان میں ہی موجود ہیں، اور ان دنوں جب یہ کنفلکٹ ایک سامنے آیا تھا، جب اٹیکس ہوئے تھے، تو ان دنوں ہمارے نگراں وزیر خارجہ اور نگراں وزیر اعظم دونوں ہی باہر سوئٹزرلینڈ پر دورے پر تھے، اور انہوں نے اپنا دورہ مختصر کیا اور وہ واپس آئے، اور یہاں پر ایک اہم جو اجلاس ہے وہ بھی ہوا، جس میں تمام صوبوں کے جو نمائندگان ہیں وہ بھی شامل تھے، وزیر خارجہ بھی وہاں پر تھے، ایرانی سفیر، پاکستان کے جو سفیر ہے ایران میں جو مقیم ہے مدثر ٹیپو جو ان دنوں پاکستان میں ہے، وہ بھی اس اجلاس میں شامل تھے. اور اس اجلاس کا جو ٹائم تھا وہ 2 بجے رکھا گیا تھا، لیکن اسی ٹائم میں، اسی ڈیوریشن میں جو ایران کی جانب سے ہے وہ یہ ایک پیشکش سامنے آئی، ان کی جانب سے ایک کال موصول ہوئی وزیر خارجہ کو، اور انہوں نے کہا، ان کی جانب سے یہ اقدام اٹھایا گیا کہ واپس سے ہم اپنی جو تعلقات ہیں اس کو بحال کرتے ہیں. ان کی جانب سے کال آئی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 45 منٹ کی جو کال تھی وہ جو وزیر خارجہ عبداللہیان ہے ایران کے، اور پاکستان کے نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی ہے، ان کے درمیان جو ہے 45 منٹ کی کال جو ہے وہ گفتگو، ٹیلی فونک رابطہ جو ہے وہ ہوا.
जिसमें उनके जानिब से ये कहा गया कि जो इस कन्फ्लिक्ट के बाद जो पाकिस्तान के और ईरान की जो इत्मीनात में कमी आई है, तनाव जो है उसमें वो तनाव जो है वो कशीदगी जो है वो ज़्यादा हुआ है, उसको कम करने की ज़रूरत है, उस पर उनका इत्तेफाक हुआ। और उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि जो सफारती ताल्लुकात है उसको वापस से बहाल करने के ऊपर उनका इत्तेफाक हुआ। और उनकी जानिब से जो कोर इश्यूज़ हैं, जो दरपेश चैलेंजेस हैं, चाहे वो दहशतगर्दी के हवाले से हैं, उन सबको मिल बैठ कर एक प्लेटफॉर्म के ऊपर बातचीत के ज़रिए उसको हल करने पर इत्तेफाक हुआ। और इस कॉल के बाद जब ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्दुल्लाहियान ने निगरान वज़ीर ख़ारजा से बात की, तो उसके बाद जो ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो सफारती ताल्लुकात थे वो बहाल हो गए। और जो एक कशीदगी का एक समा बना हुआ था, कशीदगी का जो एक मामला हुआ था, वो उस कॉल के बाद जो है वो ठीक हो गए, बहाल हो गए वापस से ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात। और अब जो हमारे जो सफ़ीर है ईरान में, जो मुदस्सिर टीपू हैं, वो इस वक्त पाकिस्तान में, और कुछ दिनों में कहा जा रहा है कि 5-6 दिनों तक जो है वो फिर वापस ईरान हो जाएंगे। और ईरान से जो हमारे ईरान के जो सफ़ीर हैं पाकिस्तान में, वो भी फिर वापस आएंगे। That's a good news for the Pakistani and the Irani people. Thank you very much आफ्ताब, आपके तस्दीक के लिए, आपके वक्त के लिए, और आखिर में इतनी गुड न्यूज़ बताने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये थी आफ्ताब, और इन का जो तज़किया है वो आपने सुना, और इन्होंने बड़ी एक अच्छी नवीद जो है वो सुनाई है कि तकरीबन 4-5 दिनों तक या हफ्ते के अंदर अंदर जो है वो सफारती तल्लुकात इतने बेहतर हो जाएंगे कि दोनों ममालिक के जो सफ़ीर हैं वो अपने अपने काम पर दोबारा से पहुंचेंगे और अपने जो मुल्की सफारतकारी है उसको आगे बढ़ाएंगे। और इसी उम्मीद के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। ज़रूर अपने तज़किये से और हमारे जो हम तज़किया जो आप तक शेयर कर रहे थे उसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट्स में। अल्लाह ने के बाद।